सिंध में मोटरवे की तामीर जल्द शुरू करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को खत लिख दिया। खत में लिखा कि सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात जायज़ हैं, ज़ाती दिलचस्पी है कि हैदराबाद मोटरवे जल्द तामीर हो। वज़ीर आज़म ने कराची सक्खर हैदराबाद मोटरवे की तामीर में ताख़ीर का नोटिस भी ले लिया। मोटरवे M6 की तामीर से मुतालिक जल्द इजलास बुलाने की हिदायत। नवाज शरीफ बलूचिस्तान के मसाइल के हल में किरदार अदा करने के लिए तैयार। सदर मुस्लिम लीग नून से साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच की मुलाकात। बलूचिस्तान के सियासी और मुआशी मसाइल पर तबादला ख्याल। अब्दुल मालिक बलोच कहते हैं बलूचिस्तान का मसला सियासी हवाले से हल किया जाए। नवाज शरीफ ने किरदार अदा करने की यकीन दहानी कराई है। ट्रंप टैरिफ पर मुज़ाकरात के लिए आला सतह वफ्द अमरीका जाएगा। मारूफ कारोबारी शख्सियात और बरामद कुनिंदगान भी जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला। वज़ीर आज़म ने कहा कि अमरीका से तिजारती ताल्लुकात दहाइयों पर मुहीत हैं। तिजारती शराकतदारी मज़ीद मजबूत बनाना चाहते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अमरीकी वफ्द की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम में अमरीकी शिरकत का खैर मकदम किया। कहा पाकिस्तान में मादनियात के शोबे में वसी मौक़े हैं, अमरीकी सरमायाकारों को इससे फ़ायदा उठाना चाहिए। शहबाज शरीफ ने ट्रंप इंतज़ामिया के साथ मिलकर काम करने की ख्वाहिश का इजहार किया। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम का दूसरा दिन। रेकोडेक माइनिंग कंपनी के नुमाइंदे रसल हॉवर्ड का मंसूबे की फिजिबिलिटी स्टडी पर इजहार ख्याल। कहा रेकोडेक मादनियात 286 किलोमीटर के इलाके पर मुहीत है। मंसूबे की 19 किलोमीटर रकबे पर जियो तकनीकी ड्रिलिंग हो चुकी। रेकोडेक में सोने और तांबे के वसी ज़खायर मौजूद हैं। CEO GDCL अहमद हयात ने कहा पाकिस्तान मादनी वसाइल से माला माल मुल्क है। अमरीका और चीन में टैरिफ की जंग शिद्दत इख्तियार कर गई। अमरीका के 104% टैरिफ पर चीन का रद्द-ए-अमल भी आ गया। चीन ने अमरीकी मसनूआत पर 84% महसूलात आयद करने का ऐलान कर दिया। चीन ने पहले अमरीकी मसनूआत पर 34% टैरिफ लगाया था। चीन पर नए टैरिफ के बाद दुनिया भर की स्टॉक मार्केट्स में भौंचाल। कई मुल्कों की स्टॉक मार्केट्स फिर क्रैश कर गई। अमरीका में कारोबार का मंदी पर इख्तिताम। स्टॉक मार्केट 52 हफ्ते की कम तरीन सतह पर बंद। चीन का शंघाई कंपोजिट इंडेक्स गिरावट का शिकार। हांगकांग की स्टॉक मार्केट 3% गिर गई। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमत 4 साल की कम तरीन सतह पर आ गई। WTI 3.3% कम होकर $57.59 फी बैरल पर आ गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का गजा में इसराइली जाहिरियत पर बैनुल-अक़वामी कुव्वतों की खामोशी पर इज़हार तशवीश। शहबाज शरीफ का इसराइली जुल्म जबर के खिलाफ हर फोरम पर आवाज़ उठाने के अज़्म का यादा। अमीर जमात इस्लामी ने बिजली की कीमतों में कमी पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी महकमा खारजा के सीनियर ओहदेदार एरिक मेयर की मुलाकात। दहशतगर्दी, स्मगलिंग और इंसदादे मनशियात के शोबों में बाहमी इश्तराक कार बढ़ाने पर तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने कहा दहशतगर्दी सिर्फ पाकिस्तान की जंग नहीं, इससे निमटने के लिए आलमी बरादरी को ताउन करना होगा। बलूचिस्तान में खून की होली पर भारत को कीमत चुकाना होगी। नई दिल्ली से मकबूजा कश्मीर तक जवाब मिलेगा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक का कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा आज़ाद कश्मीर में अमन फौज की कुर्बानियों की वजह से है। पाकिस्तान की कुर्बानियों से इनकार गद्दारी है। कश्मीरी अब कहने सुनने पर नहीं, अमल पर यकीन रखते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का लाहौर में सर्विसेज अस्पताल का दौरा। मरीम नवाज का इमरजेंसी और दीगर वार्ड्स का मुआयना। मरीजों से दस्तयाब सहूलतों का पूछा। वज़ीर आला के सामने मरीजों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। पंजाब में स्टेट ऑफ द आर्ट रेफरल सिस्टम नाफिज करने का फैसला। टेक्सास, जद्दा, दोहा की तर्ज पर लाहौर में मेडिकल सिटी कायम किया जाएगा। वज़ीर आला मरीम नवाज की ज़ेर सदारत ख़ुसूसी इजलास। हर डिवीजन हेडक्वार्टर्स में मेडिकल सिटी कायम करने का फैसला।
قیام کی اصولی منظوری، وزیر اعلیٰ نے سرکاری ہسپتالوں میں ریفرل سسٹم کے نفاذ کے لیے جامع پلان طلب کر لیا۔ پنجاب میں شدید گرمی سے ہیٹ ویو کا خطرہ بڑھ گیا، اسکولوں میں گرمیوں کی چھٹیاں جلد کرانے کا مراسلہ، عارضی طور پر آؤٹ ڈور سرگرمیوں پر پابندی عائد کرنے کی ہدایت، کلاس رومز کی وینٹیلیشن، پنکھے اور کولنگ سسٹم فعال، طبی امداد کاؤنٹرز قائم کیے جائیں۔ پی ڈی ایم اے نے اسکولوں کے اوقات کار تبدیل کرنے کے لیے بھی تمام کمشنر اور ڈپٹی کمشنرز کو خط لکھ دیا۔ خبردار، ہوشیار، پانی والے پائپ کے استعمال پر پابندی عائد، پنجاب بھر میں پانی کا پائپ استعمال نہیں ہو سکے گا، سرکاری دفاتر، کمرشل عمارتوں میں بھی پائپ استعمال نہیں ہوگا، پابندی کی خلاف ورزی کرنے پر سخت کارروائی کی جائے گی، ڈی جی ماحولیات ڈاکٹر عمران حامد شیخ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ دریائے سندھ میں پانی کم ترین سطح پر پہنچ گیا، پیپلز پارٹی کے سینیٹر شہری رحمان کا دریائے سندھ میں پانی کے تاریخی بحران پر تشویش کا اظہار، کہا ماحولیاتی تبدیلی کے باعث بارشوں میں 40% کمی ہوئی، بے دردی سے زیر زمین بے تحاشا پانی نکالا جا رہا ہے جس سے پانی کی کمی کا بحران سنگین ہو رہا ہے۔ پاکستان کی معیشت مستحکم ہونے لگی، رواں سال معاشی شرح نمو 2.5% تک رہے گی، ایشیائی ترقیاتی بینک نے آؤٹ لک رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان میں مہنگائی کی شرح 6% تک رہے گی، آئندہ برس مہنگائی کی شرح میں مزید کمی کی نوید بھی سنا دی۔ کراچی کے صارفین کے لیے بجلی 6 روپے 62 پیسے سستی ہونے کا امکان، کے الیکٹرک کی فروری کے فیول چارجز کی مد میں درخواست، نیپرا اتھارٹی 16 اپریل کو کے الیکٹرک کی درخواست پر سماعت کرے گی۔ سونے کی قیمت میں بڑا اضافہ، 1 تولہ سونا 3,000 روپے مہنگا ہو گیا، فی تولہ سونے کی قیمت 3,21,000 روپے ہو گئی۔ عالمی مارکیٹ میں سونا $30 مہنگا ہو کر $3,040 فی اونس پر پہنچ گیا۔ پاکستانی نیاد امریکی خاتون وجیہہ سواتی قتل کیس کا ری ٹرائل مکمل، خاتون کو اغوا کرنے پر 10 اور لاش اور شواہد چھپانے پر 7 سال قید کی سزا بھی برقرار، مقتولہ کے سابق شوہر ملزم رضوان حبیب کی موت کی سزا بھی برقرار، ملزم کو 12 نومبر 2022 کو ایڈیشنل سیشن جج افضل مجوکا نے سزا سنائی تھی۔ سندھ حکومت کا کراچی سمیت صوبہ بھر میں ایک بار پھر پلاسٹک بیگز کے استعمال پر پابندی عائد کرنے کا فیصلہ، پلاسٹک بیگز کی تیاری، فروخت اور استعمال پر مکمل پابندی ہوگی، پلاسٹک بیگز پر پابندی عائد کرنے کی منظوری سندھ کابینہ سے ہوگی، اجلاس 15 اپریل کو طلب کر لیا گیا۔ پولینڈ کے دارالحکومت وارسا میں یوم پاکستان کی تقریب، یوم پاکستان کی تقریب کا اہتمام پولینڈ میں پاکستانی سفیر محمد سمی نے کیا، پولینڈ کی نائب وزیر انارا ڈوان کی بطور مہمان خصوصی شرکت، کہا پاکستان کے ساتھ تجارتی تعلقات مزید مضبوط کرنا چاہتے ہیں، پولینڈ کی آئل کمپنی اورلین $45 کروڑ کی سرمایہ کاری کر چکی، پولینڈ کی نائب وزیر انارا ڈوان نے یوم پاکستان کا کیک کاٹا۔ جمہوریہ ڈومینیکن میں نائٹ کلب کی چھت گرنے کا واقعہ، ہلاکتوں کی تعداد 98 ہو گئی، 150 سے زائد زخمی، حادثہ معروف گلوکار ربی پیریز کے کانسرٹ کے دوران نائٹ کلب میں پیش آیا، ملبے تلے دبے افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری، ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ بھارتی خفیہ ایجنسی کا سیاہ چہرہ عالمی سطح پر بے نقاب، سکھ رہنما گرپتونت سنگھ کے قتل کی سازش کے الزام میں بھارتی شہری نکھل گپتا پر امریکی عدالت میں مقدمہ چلانے کا فیصلہ، مقدمہ چلانے کا فیصلہ امریکی حکام کی جانب سے فرد جرم عائد کرنے کے بعد کیا گیا، نکھل گپتا کو 2023 میں جمہوریہ چیک سے گرفتار کیا گیا۔ چیمپئنز لیگ میں کوارٹر فائنل کے پہلے مرحلے میں بڑا اپ سیٹ، آرسنل نے دفاعی چیمپئن ریال میڈرڈ کو 3-0 سے ہرا دیا، ڈیکلن رائس کے فری ککس پر 2 گولز نے آرسنل کی فتح میں اہم کردار ادا کیا۔ کوارٹر فائنل کے دوسرے میچ میں انٹر میلان نے بائرن میونخ کو 1 کے مقابلے میں 2 گول سے شکست دی تھی۔ اداکارہ سمینہ پیرزادہ کی سالگرہ، فلم اور ٹی وی کی اداکارہ 70 برس کی ہو گئی، سمینہ پیرزادہ کا ہر کردار آج بھی چاہنے والوں کے لیے یادگار۔
اردو اور پنجابی کے شاعر منیر نیازی کے مداح ان کا یوم پیدائش نہیں بھولے. کئی شعری کتابوں کے علاوہ فلمی گیت بھی لکھے، چاہنے والوں کے دل میں آج بھی زندہ. اور بھارتی سنگر ستندر سرتاج کا ٹورانٹو میں شو، مشہور گانے سائیں کو ٹرمپ ٹیرف سے جوڑ دیا. سرتاج کی شاندار پرفارمنس ہال تالیوں سے گونجتا رہا.